چودری حفیظ صاحب اظہر صاحب انہا سارا سبانہ نجات اور فون دا آل لین سارا بھائی گیاری جمیر صاحب ملک باسد ملک زید صاحب اور جناب پاپا شہزاد اور پاپا شہزاد شیرہ نہ تلق انہا سارا سبانہ نجات ہے ایک دو بول اس طرز و ادائیگی ہے اور سارا بھائی کمران کرشی صاحب اور جناب ملک اسد صاحب سلسلے کے بول میں پیش کرنا جناب فیصل کیانی صاحب مالپور رنگ پلک انہاں نے چار وی چھوڑے نے ذمہ لکھے بول میں سرکار نہ تو ساتھی نے نظر کرنا اشتركوا
تنویر صاحب بارا قوم نلتلق انہیں جاد نالے آخری بول میں سرکار نہ پیش کرنا پھر اس تو بعد جس طرح ساڑے پر آئے انہیں چاہتا ہے اس نے مطابق محفل ہو سکتا اے آخری بول سرکار نہ آپ پاسویں آپ رونویں آپ پاسویں آپ رونویں سمجھ نہ آویں تیری صاف جواب سن جس دن پھر ملا گے جس دن عید
مبارك ہوسی جس دن پھر ملاں گے آسدنا رلے کٹھیاں بئی ہے آسدنا رلے کٹھیاں بئی ہے جیندیاں دی حکواری باج مرن جے یا تو آیا ہے باج مرن جناب شیرا رانی جناب ساڈے بھائی فیصل کیانی صاحب بلبر رحمت اللہ کینہ نجات حاجی خلیل اعظم سرکار نشیر کوشش کر رہا میں تھوڑے سے جگر شیر آ گیا آواز دی اچھا محلہ وچ رہن والے کل تک کوچے فقیراں دے آن وی سا آج اسی بلائی تے بول دے نہیں وکل پردے وچ جاتیاں پڑ وی سا پریشان جے او وایو ڈگ رکھیا او کر کر منتا تے کر دے منان ویسا اج کریا تا پانی نصیب وچ نہیں کل نینا دے ساگر پلان ویسا ساری عمر میرا سا قریب تیرے عمر سا دو کٹھیوں وہ قسما کھانے ویسا اے آسم گیر دی میں فنی آباد کر کے غیر دی محفل آباد کر کے شاید بول کے کدرے یارانے بھی سن بھول جانا تو رسم دنیا ہے وسی بھول جانا تو رسم دنیا ہے وسی
نے بلا کر کون سا کمال کر دیا مرحوم مغفور جناب راجہ ولایت عزر سرکار بابا پٹھوار انہوں نے لکھا ایک شعر تسا ساتھیاں نے نظر کرنا آواز کی دیا کیا ملک فیصل محمود ملک زہیب ملک عمر صاحب راجہ عاطف راجہ وسیم احبر امام انا سبانا نشاہ دہ ایک شیر پھر صبح ساڑھے بھائی فیصل کیانی صاحب ملبر ندلک انا نشاہ دہ واقعہ اموات دہ ایک دو دو شیر پیش کرسا انا سبانا نشاہ دہ ایک شیر آواز دیا کیا بھائی بدلی آلات پر یاوے خیال ہوئے سجنا پتلی آلات پر یاوے خیال ہوئے تیرا خادم پرانا پچان سکی
فیصل گیانی انہوں نے وچار آواز کیتیا کیا آواز دیا کیا بھائی سنیا فیض تیرا دور دور توڑی سنیا فیض تیرا او
فرمائشی سلسلے دے شعر میں پیش کرنا ساڑھے کچھ ساتھی سعودی عرب کے عام وزیر جناب ساڑھے محترم راجہ جمیل کیانی فخر آرکا اور نال جاتا ہے چودری تارک گجر حال وکنگ سعودی عرب
چودری خزر یاد صاحب تھانا چودرا نال تعلق حال مقیم سعودی عرب اور ساڑے محسن جناب کامران قریشی صاحب تخت پڑی نال تعلق انہاں سارے ساتھیاں نے متفقہ جات شیر راجہ جنگیر جنگی جنہاں نال تعلق علاقہ نوی سروٹا ضلع کوٹلی آزاد کشمیر نال سرکار کو جس طریقے نال آواز کی دیا کیا او سجنا کوئی وی نہیں ام درد دسنا او سجنا کوئی وی نہیں ام درد دسنا جس کی درد ہوئے سونا اے مشورہ دے او جیڑا لبنا او بے انصاف لبنا کس نے کول جائی پا اے مشورہ دے او ہے یار تواڑا وی ماڑے جیا تو وی عشق نے وچ برباد ہویا اے تو وی ماریا کیا اے حق اتے تو کی بنایا تا اے مشورہ دے سجل ہائے کیڑے لوک سجل تے کیڑے لوک دشمن اکا روپ وچ پھرنے پے دوے ٹولے اتھا کیڑے کی سمجھا میں یار اپنا تے کس تھی دامن چھڑا یہ مشورہ دے مشورہ دے او جنگل جس کی آنکھنے نوئی والے ہائے جنگل جس کی آنکھنے نوئی والے اٹھے اپنی کی جوانی میں چھوڑ آیا کٹا دلنے وچو میں ہن کس رہ ہو پرلا کرا کے مشورہ دے او رواں چپ دے ہائے رواں چپ دے دلے وچ اگ بلدی او رواں چپ دے دلے وچ اگ بلدی جے کدا بولا تے اصلے نے لوک سارے او کوئی پاسا نہیں دسنا فقیر جنگی ایک شیر نشاد جناب سڑے بھائی جمیل گانی صاحب فخر رکھا تارہ گجر صاحب بابا شہزاد صاحب ملک باسد ملک زید صاحب اور ملک اسد صاحب پی ڈبلیو ڈی اور جناب کمران قریشی صاحب انہاں جڑے سبانہ ہے انہاں سارے سبانہ نہیں چاہ درم دابق ایک شیر آواز دیا کیا گزری پاری تاریخ مڑ آئی
رفاقت چٹھا صاحب حال مقیم سعودی عرب ازر جٹ صاحب حال مقیم سعودی عرب ان ساتھیاں نے متفقہ جات نالے شیر شیر مرحوم مغفور جناب قریشی انور فراق سرکار نے لکھیا سرکار ایک صدقہ دیا کیا Keep
شبير خان جنب وزير سعودی عرب راجا ارسلان صاحب راجا عویس صاحب اور جناب سارے بھائی راجا جمیل صاحب فخر کرپا ملک جبیر صاحب ملک نعیم صاحب اور جناب چودھری حفیظ صاحب اور جناب اظہر صاحب انہا سارے سبانہ نشاط ہے آجی خلیل عاصم سرکار نشیر خصوصی چاد خان شبیر خان جنب وزیر سعودی عرب آواز دیا کیا اوئی تر پا دستک جی او پری جائی اوئی در پا دستک جی او پری جائی آئے سوچن لگا میں مونے کون آیا بسم اللہ بچھا بلگا اجڑی دنیا وسانے کون آیا لیکن آکھا کہ عشق بولی اٹھیا آئے خبردار ہو جا عشق بولی اٹھیا ساتھیان نجات نالی میں پیش کرنا جناب محترم کیانی جمیل صاحب فخر عراق خصوصی جات رفاقت چٹھا صاحب عالم مقیم سعودی عرب اظہر جٹ صاحب عالم مقیم سعودی عرب چودھری خیزر حیات صاحب اور سارے دوست جناب کامران قریشی صاحب تخت پڑی روات رضی اللہ
ان سارے ساتھیاں نے متفقہ جات اور چودھری طارق گجر صاحب ان ساتھیاں نے متفقہ جات نالے شیر وہ جو بے پناہ جاتے تھے وہ جو بے پناہ جاتے تھے آج ہم سے پناہ جاتے ہیں محترم توصیف راوی سرکار نے شعر لکھیا سرکار ایک صدا کی دیا کیا شبیر خان صاحب کام وزیر سعودی عرب راجہ ارسلان صاحب راجہ عویس صاحب انہیں نیچات اجرا ملک نعیم صاحب ملک جوید چودھری حفیظ صاحب اظہر صاحب اور خصوصی سارے بھائی جناب جمیل کیانس کام وزیر سعودی عرب اور جناب راجہ جمیل فخر کروا انہیں نیچات چونکہ جس قصہ پزا میں یہ انہیں لازمی انہیں آدھنے ایک دو بول سنے فرمایش ایسی ایسا کرتی نہ سکنے انہیں نچاہتا ایک دو بول لات میں پیش کرنا پھر صبح اگر جسا سبانہ نچاہتا ہی خصوصی چاہ ساڑھے بھائی رجا جمیل فخر کرپا خیرات مدینے دی بس
سالم مدرم چودری منور صاحب چاچا منظور صاحب اور جناب سجادہ نشین جناب ملک پرویز قلیمی صاحب انہوں نے کافی دیر تو چاہت اور دیگر جتنے بھی انتظامیہ نے بندے انہوں سارا سبانہ نہیں چاہتا ہے وہ میں تڑپا دور مدینہ تو وہ میں تڑپا دور مدینہ تو میری زندگی دا کوئی حال نہیں ہو میری مشکل بھی حل کر دینا میری مشکل بھی حل کر دینا تیرے واسطے کوئی موال نہیں ہو میں تڑپا مدینہ تو میں نو صدیق وار مدینہ وچ میں نو صدیق وار
ایک سیدھا مولا علی مشکل کشا شیر خدا سرکار نشان
لالا جی فور سرور سرور صاحب مجتبی مغل عمر مغل اور جناب تنویر بھائی کیوں وزیر سعودی عرب انا سبانان چاہت اور جناب کے ایم ساؤنڈ علی پور فراشنا تعلق سارے بھائی كياني صاحب كامران كياني انا نبچات اور جناب ساڑھے بھائی كامران قریشی صاحب اور جناب ملک اسد صاحب پی ڈبلیو ڈی شمیر كياني صاحب فخر الرقا كيام وزير سعودی عرب انا سارا سبانا چاہتا ہے ایک چھوٹا جاٹا میں پیش کرسا پھر صبح جس طرح محترم ملک پرویز قلیمی صاحب نے حکم اور جناب چودھری منور صاحب فخر سوڑا ایک دو بول ادھر دنیا وچ سونیا جلائی رکھیا آئے ادھر بالا نساں دوزخ دی نار دے کیوں خفا ہوئے تو یار میرے اسا فقط مہمان دن چار دے بے وفا زمانے ہیں تو تگی آکے اے چھپ لک کے وقت گزارنے یا مختصر چلے غریب دیئے وہ یسان دو کر بس یارا دے یار دے وہ کل مختصر چلے غریب دیئے اسان دو کر بس یارا دے یار دے ایک وار ازما یارا دیا یار ایسا یاری ساڈے نال لا تا صحیح او سفر اڈینا کوڑا دے آدینا او سفر اڈینا کوڑا دے آدینا تھکی کرن دے ہی کو مارنا او ساتا یارا دے یاریاں لائیے توڑن بے سو اسا تا مردی
ਰਹਿਣ ਨਾਲ ਲਾਈਏ ਤੋੜ ਨਾ ਬੇਸੂ ਅਸਾ ਕਮਰ ਦੀਆ ਤਾਈ ਜਿਹੜੀ ਚਾਹਤੇ ਹੁਕਮ ਕਰੇ ਸੀ ਆਸਾ ਯਾਰੀ ਉਤਾਈ ਸਿੱਧੇ ਤੇ ਸਾਡਿਆਂ ਤੈਕੂ ਪੈ ਯਾਦਿਆਂ ਸਿੱਧੇ ਤੇ ਸਾਡਿਆਂ ਤੈਕੂ ਪੈ ਯਾਦਿਆਂ ساتھیوں کو اجازت چاہتا ہوں ایک شعر بیٹھا رہے رنگ جو اور ساتھیوں کو اجازت راجہ نصیر صاحب بری امام نال تعلق کنا نے کیا تعلق ہے اخری شعر میں بہتا نے رنگ تساں دوستاں دی نظر کرنا We'll be right back.
ملك فیصل محمود ملك زویر صاحب ملك عمر راجا عاطف صاحب راجا حسین بری امام کا تعلق اور جناب سجادہ نشین ملک پرویش پریامی صاحب چاچا منور اور جناب چاچا رمضان صاحب فخر سہوڑا سڑ بھائی جناب راجا جمیل صاحب فخر کرپا چودری حفیظ صاحب اور جناب ملک نعیم صاحب ملک جاوید صاحب خان شبیر خان صاحب کیا وزیر سعودی عرب جناب راجا سلام صاحب راجا عویس صاحب انہا سارے سمانہ نہیں چاہتا ہے راجا عزر محمد قزر صاحب رشیر واجبا آخری زمانت ہے دو چار بول سرکار نے دو چار چار بول سرکار عارفے کھڑی نے اور پھر اس تو بعد ساڑھے موتروں میں انہوں نے چاہتی کہ سازین بری بری امام بری یہ بھی سنایا جائے اور انشاءاللہ ضرور تساں کی سناسا دو چار بول سرکار عارفے کھڑی نے سلسلے جے بول میں پیش کر صاحب ساڑھے ہر دل موسم دوست جناب راجہ کیسر صاحب چکوان روڈ پکھر اڈن انتلق اور نال خصوصی جات چودری کمل صاحب حال مکنی اٹلی ترجمة
لارجا اج نے جتنی انتظامیہ ہے انا سارا سبانا دی چات اور جناب سڑ بھائی راجا عمر اٹھال نال لگ راجا انصر صاحب اور راجا جمیل صاحب فخر کرپا اور جناب راجا ویس راجا ارسلان خان شبیر خان صاحب ملک نعیم صاحب چودھری حفیظ جناب ملک جاوید صاحب اور انصر صاحب انا سارا سبانا دی چات اور سجادہ نشین ملک پرویز کلیامی صاحب اور چاچا رمضان صاحب چاچا منور صاحب فقر سوڑا انا سانا سبانا نشاد ہے ایک دو بول مدہ مرشد آپ سرکار سو صدیاں تو وجڑ کو لے آئے سرکار بن گئے سرکار بری امام بری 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 سرکار بری امام بری میری کھوٹی قسمت کرو کھری ہے میری کھوٹی قسمت کرو کھری سرکار بری امام بری حق بری بری سرکار بری امام بری منگل تیرا ہائے جنگل دے وچ منگل تیرا جگمگ کردا روزا تیرا میں پیوڑ کپالا پنا سرکار بری ایمان بری حق بری بری سرکار بری ایمان بری سرکار بری ایمان بری حق بری بری سرکار بری ایمان بری بری بری
بري سرکار بري ایمان بري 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 سرکار بري ایمان لال جا سڑے عزیز جی انصر صاحب انہاں نے اچاد نال جڑے بول میں گئے سرکار نے پیش کیتے صرف دو بول اور پھر ساتھیوں کو اجازت يا مان الله